بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لرن اسلام ٹوڈے چینل کے معزز سامعین کرام، السلام علیکم. ہم آپ سب کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. اگر آپ پہلی بار ہمارے چینل پر تشریف لائے ہیں اور ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی دبائیں. پیارے دوستو، آج کا جو وظیفہ ہے یہ انتہائی تیز ترین وظیفہ ہے اور انتہائی مختصر ترین وظیفہ ہے. بالکل تھوڑا ٹائم لگتا ہے لیکن اس کا فائدہ بہت جلد نظر آتا ہے. یہ ایسا وظیفہ ہے کہ اگر آپ خلوص دل کے ساتھ رات کو کریں تو انشاءاللہ صبح ہونے سے پہلے حاجت پوری ہوگی، اور اگر صبح کے وقت کریں تو رات ہونے سے پہلے آپ کا مسئلہ ضرور حل ہوگا. آسان عمل ہے، مختصر ہے، پاورفل ہے، اور اس کو صرف جائز کام کے لیے کریں اور اس کو کرنے کی اجازت ہے. سب بہن بھائی اس وظیفے کو لازمی کر لیں. اس وظیفے کو ہر طرح کی مشکلات، پریشانیوں سے نجات کے لیے، بیماریوں سے شفا کے لیے، مصیبتوں سے چھٹکارے کے لیے اور حاجتوں کے پورا ہونے کے لیے کر سکتے ہیں. پھر دوستو، آپ نے یہ کرنا ہے کہ بعد نماز عشاء سب سے پہلے 15 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اللہ پاک کے 4 مبارک ناموں کو آپ نے 33 مرتبہ صرف پڑھنا ہے، اور پھر درود پاک پڑھنا ہے اور اللہ پاک کے حضور دعا مانگنی ہے. دوران وظیفہ مکمل توجہ وظیفے کی طرف ہو اور ذہن میں حاجت ہو کہ اللہ پاک اس کی برکت سے میرا فلاں مسئلہ حل فرما دیجئے، فلاں مشکل اور پریشانی کو دور فرما دیجئے. جو بھی مسئلہ ہے اس کو ذہن میں رکھیں کہ اللہ اس کی برکت سے اس کو حل فرما. وظیفہ ہے یا حیو یا قیوم یا علیو یا عظیم، یا حیو یا قیوم یا علیو یا عظیم، یا حیو یا قیوم یا علیو یا عظیم. یہ 4 مبارک ناموں کو 33 مرتبہ صرف پڑھنا ہے. 5 سے 7 منٹ کا یہ وظیفہ ہے. 5 سے 7 منٹ مکمل توجہ کے ساتھ یکسو ہو کر اور نہایت ہی عقیدت کے ساتھ ان مبارک ناموں کو پڑھ لیں، انشاءاللہ ان کی برکت سے آپ کے تمام کام سیدھے ہوتے چلے جائیں گے. ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. لرن اسلام ٹوڈے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. گھنٹی کے نشان کو لازمی دبائیے گا. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے وظیفے کے ساتھ. تب تک اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.